बकर की भी थी। आप तो समझने पिछले बंदे बैठे हैं कि नहीं बैठे। शक्ल तो अबू लहब की भी है, शक्ल अबू बकर की भी है, और रत्ती शक्ल अबू लहब की है, काली शक्ल बिलाल की है। बात समझेंगे तो आगे बात जाएगी ना। लाल शक्ल अबू लहब की है, काली शक्ल बिलाल की है। कुरैशी अबू लहब है, हबशी बिलाल है। दोनों के वजूद में तो फर्क नहीं था, पर मादे में फर्क था। वजूद में फर्क नहीं था, मादे में फर्क था। अबू लहब के अंदर जो मादा हुआ उसका नतीजा निकला लानत बन गया, दुनिया की आग, जहन्नम की आग बन गया। बिलाल में जो इश्क का मादा था, बोलो ना सुभान अल्लाह। बिलाल में जो वफा का मादा था, मैं इंसान बता रहा हूँ, बिलाल में जो वफा का मादा था, बिलाल में जो वफा का मादा था, हजरत बिलाल में जो इश्क का मादा था, जो एहसान फरामोशी नहीं एहसान रखने का मादा था। बस फिर नतीजा क्या हुआ? नतीजा ये हुआ, ज़मीर वाला खाना काबा की छत पे खड़ा होके बता रहा है, अगर ज़मीर से काम लोगे, बोलो ना सुभान अल्लाह के बाद खिलाऊंगा, अगर ज़मीर से काम लोगे, जुमला दे रहा हूँ, भारा जुमला, हाजी साहब भारा जुमला, अगर ज़मीर के साथ चलोगे दुनिया का शुक्र भी अदा करोगे। नहीं अगर ज़मीर के साथ चलोगे, नमक पानी खाने पिलाने वाला का भी शुक्र अदा करोगे, ज़मीर के साथ चलोगे, मखलूक का भी शुक्र अदा करोगे, खालिक का भी शुक्र अदा करोगे। खाना काबा नीचे होगा, बंदा ऊपर हो जाएगा, क्योंकि इंसान में फ़र्क तो है ना। ज़मीर वाला और है, बेज़मीरा और है। अगर मैं आपसे अर्ज़ करूं इश्क वाली सुभान अल्लाह सुना दें तो सुना ना देंगे मेरे ख्याल में। अब मैं अर्ज़ कर तो ज़रा मुस्कुरा के बोल दें सुभान अल्लाह, ताकि बात करने का मज़ा आए। मैं यही गुजारिश कर रहा हूँ ना, ज़मीर और है, असल ज़मीर है, असल ये जो मादा है ना, ये जो बना बटा पुर्जा, ये आँखें, ये मुंह और ये मुहांदरा, ये कद काट, ये हुस्न और जमाल, ये फिरौन के पास भी था, उसे क्या बोलेंगे? ये नमरूद के पास भी था, शद्दाद के पास भी था। शक्ल में तो सब आए, बात आए असल की, देखा जाएगा ज़मीर है कि नहीं है। ज़मीर वाला कभी किसी को लूटता नहीं है, ज़मीर वाला कभी किसी को लूटता, तवज्जो नहीं दे रहे, मैं कुछ जलाल आवे से मैं तो बहुत ज़मीर वाला कभी किसी का बुरा नहीं मनाएगा, ज़मीर वाला कभी किसी का बुरा नहीं मनाएगा। ज़मीर वाला एक मर्तबा नमक खा लेना, सारी हयाती उस चार दीवारी की हिफाजत करता रहेगा। ज़मीर वाला कभी किसी की इज्जत पर हाथ डाल ही नहीं सकता, ज़मीर वाला कभी किसी की इज्जत पर हाथ डाल ही नहीं सकता। ये बेज़मीरा है, हर पासे मुंह मारता है। बेज़मीर कुत्ता भी इससे बेहतर है, वो भी मालिक की जो है निगरानी करता है। ये बेज़मीरा हर पास से मुंह मारता है। ज़मीर ले आए, ज़मीर वाले की ये है, ना वो मखलूक का हक खाता है, ना वो खालिक का हक खाता है। अब सारे तवज्जो दे दें, बात दूर तक चली जाएगी। ज़मीर वाला ना मखलूक का हक खाता है, ना खालिक का हक खाता है। या रुक के आपको टिकाना चाहता हूँ, ज़मीर वाला ना मखलूक का हक खाता है, ना खालिक का हक खाता है। ज़मीर वाला ना मखलूक को नुकसान पहुँचाता है, ना ही खालिक के दीन को नुकसान पहुँचाता है। ज़मीर वाला मखलूक के भी हक अदा करता है, खालिक का भी हक अदा करता है। अगर आप जरा तवज्जो दे दें, खुलासतन हक ना बता दूं, खुलासतन हक क्या है मखलूक का, हक क्या है खालिक का। फिर आगे चलते हैं, हम आगे चले जाएंगे ना। हक क्या है मखलूक का, जो मैं अदा करूं और बंदा बन जाऊं। हक क्या है खालिक का, मैं अदा करूं और बंदा बन जाऊं। अल्लाह ने फरमाया मखलूक का हक ये है, जिस तरह अपनी इज्जत की हिफाजत करता है उसी तरह उनकी इज्जत की हिफाजत कर। जिस तरह अपना फायदा चाहता है इसी तरह मेरे बंदों का फायदा कर। खुदा ने मोमिन नहीं बोला, बंदा बोला है। मैंने खड़ा करना चाहता हूँ, बंदा मोमिन नहीं बोला, बंदा बोला है। वल जार ज़िल कुर्बा वल जारिल जुनूबे,
عشق بولے سبحان اللہ، قرآن سے بات ہے نا۔ اللہ نے بندہ بولا ہے، مومن نہیں بولا۔ فرمایا میرے بندے کا حق نہیں کھانا، میرے بندے کی عزت پہ ہاتھ نہیں ڈالنا، میرے بندے کو نقصان نہیں پہنچانا۔ مالک کون تیرا بندہ؟ فرمایا بندہ بندہ ہے، مسلم ہو یا کافر ہو۔ اگر نہیں سمجھ آئی تو میرے نبی جا رہے ہیں۔ کافر کی بیٹی ننگے سر کھڑی تھی، حضور کھڑے ہو گئے، اپنی کملی اتاری، اس بچی کو پہنایا۔ کسی صحابی نے عرض کیا آقا یہ کافر کی بیٹی ہے۔ میرے مصطفیٰ نے فرمایا ہے تو بیٹی نا، چاہے کافر کی کیوں نہ ہو۔ میں ضمیر جگانے کی بات کر رہا ہوں، ضمیر کی درس دے رہا ہوں۔ ہے تو بیٹی نا، بھلے کافر کی ہو۔ فرمایا خالق نے حق جو ڈالا مخلوق کا، عزت کی حفاظت، مال کی حفاظت، جو خود نفع چاہے اس کا بھی نفع کر۔ اللہ فرماتا ہے مجھے اپنی عزت اور جلال کی قسم، تو میرے بندوں کا نفع سوچ، اس سے پہلے میں تجھے نفع عطا فرما دوں گا۔ سبحان اللہ۔ تو میرے بندوں کا نفع سوچ، اس تک تو نفع پہنچے نہ پہنچے پر تجھ تک پہنچ جائے گا۔ پھر فرماتا ہے نا اللہ ضمیر جھنجھوڑتا بھی ہے، ایسے ضمیر پر ہاتھ ڈال کر فرماتا ہے تیرے بس میں ہے کچھ نہیں، نہ تو کسی کو گھٹا سکتا ہے، سبحان اللہ، نہ کسی کو بڑھا سکتا ہے، توجہ ہے کہ نہیں ہے، نہ کسی کو تو غریب کر سکتا ہے، توجہ نہیں آ رہی مسئلہ، نہ کسی کو تو غریب کر سکتا ہے، نہ کسی کو امیر کر سکتا ہے، نہ کسی کو بلند کر سکتا ہے، نہ کسی کو پست کر سکتا ہے، نہ کسی کو مار سکتا ہے، نہ کسی کو جلا سکتا ہے، نہ کسی کو بے عزت کر سکتا ہے، نہ عزت دے سکتا ہے۔ اور فرمایا یہ ساری چیزیں میرے قبضے میں ہیں، خدا بننے کی کوشش نہ کر۔ توجہ دیں گے بات آگے جائے گی نا۔ انسان خدا بننے کی کوشش میں ہے مصروف، یہ تماشا بھی خدا دیکھ رہا ہے۔ اب سنیں ذرا غور سے، ہاتھ اٹھاؤ، ہاتھ اٹھاؤ، بولو سبحان اللہ، عشق والی بولو سبحان اللہ، آگے بات سنو۔ فرمایا میرے والے کام نہ کر، تو کچھ نہیں کر سکتا، ہاں تیرے بس میں یہ ہے، یہ تو کر سکتا ہے۔ بڑی توجہ طلب بات ہے، جو کو تیرے بس میں ہے نا، اللہ فرماتا ہے یہ تو کر سکتا ہے، باقی تو کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ امیر بناؤں تو میں، غریب بناؤں تو میں، سبحان اللہ، زمین پہ بٹھاؤں تو میں، کرسی پہ بٹھاؤں تو میں، سبحان اللہ، حسین بناؤں تو میں، کالا بناؤں تو میں، کار دوں تو میں، جہاز دوں تو میں، ماننا سبحان اللہ، کرنا تسلیم، بنگلہ دے دوں تو میں، چھپر میں بٹھاؤں تو میں، سبحان اللہ نہیں آ رہی، کمی ہے، چھپر دوں تو میں، بنگلہ دوں تو میں، اور حساب بعد میں ہوں گے کس نے کیا لیا، دے میں رہا ہوں۔ قیمتی بات ہے نا، حساب بعد میں کریں گے، بنگلہ دیا کیسے استعمال کیا، چھپر دیا کیسے استعمال کیا، کار دی کیسے استعمال کی، پیدل چلایا کیسے، یہ تو بعد کے فیصلے ہیں، پر دے میں رہا ہوں، میرے فیصلوں پہ ہاتھ نہ ڈال، میرے کاموں میں ہاتھ نہ ڈال، تو کچھ نہیں کر سکتا، تیرے بس میں خود امیر بننا نہیں ہے، تو کسی کو کیا امیر بنا سکتا ہے، تیرے بس میں تو اپنی غریبی دور کرنا نہیں ہے، نہیں سمجھے بات، تیرے بس میں تو اپنی غریبی دور کرنا نہیں ہے۔ 35 سال سے تو مزدوری کر رہا ہے، چونکہ پیسے کٹے کی دنی، 40 سال سے مزدوری کر رہا ہے، کتنے پیسے تیرے پاس ہیں، تو 45 سال سے 7 ملک پھر کر واپس آیا، 1 ٹکے کا مالک نہیں۔ اب میں گھر بیٹھے بٹھائے بندے کو پل بھر میں کروڑوں کا مالک بناتا ہوں، سوچ یہ کون ہے جو یہ سب کچھ کر رہا ہے، وہ خالق ہے۔ خدا بننے کی کوشش میں مصروف نہ ہو جا، اللہ کے کاموں میں ہاتھ نہ ڈال، بولو سبحان اللہ۔ اللہ کے کاموں میں ہاتھ ڈالے گا تو مارا جائے گا، بولو سبحان اللہ، بولو آگے بات سنو۔ اللہ کے کاموں میں ہاتھ ڈالے گا تیرا کاکھ نہیں بچے گا، جسے امیر بنا دوں دعا کر، جسے غریب بناؤں دعا کر، تجھے امیر بناؤں نیچے دیکھ، اگر غریب بناؤں نیچے دیکھ، میرے فیصلے میں کبھی تو نے ناشکری کی،
میں تجھے جس حال میں رکھوں تو ایک ہی بات کہے، مالک جس حال میں رکھے وہی حال اچھا ہے۔ اب بولو سبحان اللہ کے دو چار باتیں سن لو۔ میں تجھے جس حال میں رکھوں خوش ہو جا، کبھی نہ کہنا اس کی وجہ سے میں غریب ہوا، اور شرک نہ کر۔ میلاد کرنا شرک نہیں ہے، نبی کا نعرہ لگانا شرک نہیں ہے، یہ کہنا